दोस्तों, अगर आप मेरी पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ये सबसे पहला सवाल है, कदीम उर्दू का वो कौन सा शायर है जिसे हासिदों ने शहीद कर दिया था? यानी बहुत अच्छा शायर था और हर जगह हासिद होते हैं, जलन करते हैं, तो किसने कत्ल कर दिया था? उस ज़माने में भी शहीद कर देते थे लोगों को। तो वो हैं, देखिए, हाँ, मुल्ला नुसरती हैं, ठीक है। इनको शहीद कर दिया था नुसरती ने गुलशन इश्क लिखी 1657 में, जो मनोहर और मधुमालती की दास्तान इसमें बयान की गई थी। और अली नामा 1666 में लिखी और तारीख़ अस्कंदरी 1673 में। और ये दोनों मसनवियाँ जो हैं रज़मिया मसनवियाँ हैं मुल्ला नुसरती की। और अली आदिल शाह सानी के अहद का शायर है, अली आदिल शाह सानी के अहद का नुसरती शायर है। और बचते हैं गव्वासी, ठीक है। नहीं, गव्वासी जो हैं सुल्तान मोहम्मद कुतुब शाह के अहद का शायर है और इसकी बहुत बड़ी मशहूर मसनवी है, उसका नाम है शेफुल मलूक व बदिउल जमाल, जो 1624 में इसने तसनीफ़ की थी। इसमें तोतीनामा 1639 में लिखी थी और मोहम्मद आदिल शाह के अहद का ये शायर है। मुकीमी मोहम्मद आदिल शाह के अहद का शायर है। मुकीमी का असल नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद मुकीमी। और चंद्र बदन व मुहियार ये इसकी मसनवी है जो 1638 में लिखी थी। मोहम्मद आदिल शाह के अहद का ही बहुत ज़्यादा मशहूर शायर मैं आपको बता देता हूँ, हसन शौक़ी हैं जिनकी फ़तह नामा है, और कुतुब राज़ी हैं, अमीनुद्दीन आला हैं, और बहराम व बानो हसन, ये इनकी मसनवी है। और मुल्क खुशनूद ये भी इसी के अहद का शायर है। और कमाल अहमद ख़ां रुस्तमी जिनकी खावर नामा मसनवी है 1649 में लिखी थी। और वली जो हैं दक्कनी अदब का सबसे आखिरी शायर है वली दक्कनी, ये वली दक्कनी, और जिनका दीवान सबसे पहले दिल्ली में आया था जो उर्दू में लिखा हुआ था। इन्हीं के दीवान के आने से दिल्ली में उर्दू शायरी का ज़ोर पकड़ा था, यानी कि उर्दू शायरी की इब्तिदा हुई थी। इससे पहले फ़ारसी में शायरी हुआ करती थी। जब वली का दीवान दिल्ली आया तो उर्दू में शायरी शुरू हो गई थी। दूसरा सवाल है, उर्दू की पहली नसरी दास्तान किसके अहद की लिखी हुई है? यानी किसके दौर में लिखी है? बहमनी दौर में, कुतुब शाही अहद में, किस दौर में लिखी गई है? तो ये हमें जवाब देना है। तो ये लिखी गई है कुतुब शाही अहद, ठीक है। नहीं, कुतुब शाही अहद में ये लिखी गई है उर्दू की पहली नसरी दास्तान। वो नसरी दास्तान पहली है कौन सी ये भी तो मालूम होना चाहिए। वो है सबरस, ठीक है। सबरस जो है वो उर्दू नसरी की पहली दास्तान है जो कुतुब शाही दौर में 1635 में लिखी गई थी, 35 में लिखी गई थी। और ये अब्दुल्ला कुतुब शाह के अहद में लिखी गई थी। और सबरस मुल्ला वजही ने लिखी थी। मुल्ला वजही ने कुतुब मुश्तरी जो उर्दू की पहली तबाज़ात मसनवी है वो भी कुतुब शाही अहद में लिखी गई थी, यानी मोहम्मद कुली कुतुब शाह के अहद में मुल्ला वजही ने लिखी थी। बहमनी अहद, ठीक है। बहमनी अहद जो है इसमें फ़खरुद्दीन निज़ामी सबसे बड़ा शायर है और अशरफ बियाबानी जिन्होंने पहला मरसिया नौसरहार के नाम से लिखा था। फ़खरुद्दीन निज़ामी ने कदमरा पदमरा मसनवी आपने बहुत बार पढ़ा होगा, तो ये बहमनी अहद के हैं। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वो कौन सी दक्कनी मसनवी है जिसमें 39 सनतें हैं? 39 सनतें, बिल्कुल सही है, 39 सनतें हैं। वो कौन सी मसनवी है? ठीक, यूसुफ ज़ुलेखा नहीं है, वो है फूलबंद, ठीक है, वो है फूलबंद। इसमें 39 सनतें हैं और इब्ने निशाती की लिखी हुई ये मसनवी है और अब्दुल्ला कुतुब शाह के अहद में लिखी गई थी। यूसुफ ज़ुलेखा जो है सैयद मीरान हाशमी की लिखी हुई है, 1887 में उन्होंने ये लिख दी थी। और सिकंदर आदिल शाह के अहद का ये शायर है यूसुफ ज़ुलेखा का जो मुसन्निफ़ है, जो शायर है सैयद मीरान हाशमी, वो सिकंदर आदिल शाह के अहद का शायर है। अली नामा आपको मालूम है ये मुल्ला नुसरती की है और तोती नामा भी नुसरती की है, यानी तोते की ज़बान से कही गई 70 कहानियाँ हैं इसमें। ये भी बात पूछ लेते हैं कभी कभी। और अली आदिल शाह के अहद का ये शायर है।
نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو نذیر اکبر آبادی کا اصل نام ہے ولی محمد، ٹھیک ہے۔ کس مصنف کی کہانیوں میں جہد آزادی کی تاریخ ملتی ہے؟ کون سا مصنف ہے ایسا جس کے ہندوستان کی آزادی کی تاریخ ملتی ہے ہمیں؟ تو دیکھیے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں منشی پریم چند، ٹھیک ہے۔ ان کی جو کہانیاں ہیں وہ تمام کہانیاں سچی ہوتی ہیں، حقیقت پر مبنی ہوتی ہیں۔ ہمارا سوال آ جاتا ہے پریم چند ابتدا میں کس نام سے افسانے لکھتے تھے؟ پریم چند ابتدا میں کس نام سے افسانے لکھتے تھے؟ ٹھیک ہے، تو دیکھیے دھن پت رائے بھی انہی کا نام ہے، نواب رائے بھی انہی کا نام ہے، موہن رائے ان کا نہیں ہے، منگل رائے ان کا نہیں ہے، بچتے ہیں یہ دونوں نام بچتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمیں یہ بتانا ہے کہ پریم چند شروع میں کس نام سے افسانہ یعنی کہ کہانیاں لکھتے تھے۔ اگر کہانی آ جائے کہانیاں لکھتے تھے تب بھی آپ بتائیے گا، تو وہ صحیح جواب ہے نواب رائے، ٹھیک ہے، نواب رائے کے نام سے۔ اور اگر یہ پوچھ لیں کہ نواب رائے پریم چند کا نام کس نے رکھا تھا گھر میں، تو ان کے چچا نے۔ کس نے لکھا تھا؟ چچا جان نے ان کے رکھا تھا نام نواب رائے۔ دھن پت رائے پریم چند کا ہی اصل نام ہے، یہ کس نے رکھا تھا؟ یہ ان کے والد نے لکھا تھا، یعنی کہ باپ نے رکھا تھا، ٹھیک ہے، نہیں باپ نے رکھا تھا۔ اب بچتا ہے پریم چند۔ پریم چند کہاں سے آ گیا؟ جب باپ نے دھن پت رائے نام رکھ دیا اور نواب رائے چچا نے رکھ دیا، اور اسی سے وہ اپنے افسانے لکھنے بھی لگے، لیکن پھر پریم چند کیسے آ گیا؟ اب پریم چند اس لیے آیا کہ جب انگریزوں کی حکومت تھی اور اس میں ہندوستان کی آزادی کے چرچے تھے اور نواب رائے کے نام سے افسانے لکھا کرتے تھے، اور ایک افسانوی مجموعہ جو سب سے پہلا 1908 میں شائع ہوا سوز وطن کے نام سے، جس میں 5 کہانیاں تھیں اس وقت، تو وہ انگریزوں کے خلاف تھا، اس لیے انگریزوں نے اس کو ضبط کر کے جلا دیا۔ اب جب یہ جلا دیا گیا تو دیا نارائن نگم جو زمانہ کانپور جو اخبار تھا، رسالہ تھا، کانپور سے نکلتا تھا، اس کے ایڈیٹر تھے، انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ نواب رائے نام کو بدل دیجئے اور پریم چند رکھ لیجئے، کیونکہ انگریز آپ کے نام کو جانتے ہیں، اس لیے آپ کی کہانیاں چھپنے میں دقت آئے گی۔ تو اس طرح سے انہوں نے پریم چند نام رکھا، اور پریم چند نام ایسا مقبول و مشہور ہوا کہ آج تک اردو اور ہندی دونوں ادب میں ان کا اعلیٰ مقام حاصل کر چکا ہے۔ میر تقی میر کی شاعری کے کل کتنے دیوان ہیں؟ ٹھیک ہے، نہیں یہاں آتا ہے 7 دیوان ہیں۔ کل کتنے دیوان ہیں؟ 7 ہیں۔ پریم چند کا پہلا ناول کون سا ہے؟ تو پریم چند کا پہلا ناول ہے اسرار معابد، ٹھیک ہے، جو 1903 میں لکھا، اور نرملا بھی پریم چند کا ناول ہے، یہ 1921 میں لکھا تھا، 1921 میں، اور گودان 1936 میں لکھ دیا تھا۔ گودان یاد رکھیے گا، گودان 1936 میں، اور ان کا یہ آخری ناول ہے گودان۔ میدان عمل 1932 میں، ٹھیک ہے، 1932 میں لکھا تھا میدان عمل۔ اور ایک اور ناول تھا جو انہوں نے لکھا تھا لیکن ادھورا رہ گیا تھا، منگل سوتر کے نام سے، وہ چھپ نہیں پایا اور پریم چند کی موت ہو گئی۔ کس ناول نگار نے سب سے پہلے تعلیم نسواں کو اپنا موضوع بنایا؟ تو وہ ہیں ڈپٹی نذیر احمد، ٹھیک ہے، نہیں انہوں نے تعلیم نسواں یعنی کہ لڑکیوں کی تعلیم کے لیے سب سے پہلے ناول لکھا مرات العروس۔ مرزا ہادی رسوا نے امراؤ جان ادا، یہ بہت زیادہ مشہور ناول ہے مرزا ہادی رسوا کا امراؤ جان ادا۔ رج کس شعری صنف کا جزو ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ ہے مرثیے کا ہے۔ سید سلیمان ندوی نے اردو زبان کے آغاز کو کس خطے زمین سے منسوب کیا ہے؟ صحیح جواب ہے سندھ سے کیا ہے، ٹھیک ہے، نہیں سندھ سے کیا ہے سید سلیمان ندوی نے اردو زبان کے آغاز کا ابتدا جو ہے۔ اور دکن میں جو کیا ہے وہ نصیر الدین ہاشمی کا قول ہے کہ دکن میں اردو کی ابتدا ہوئی، اور دلی میں پروفیسر مسعود حسین خان کا یہ نظریہ ہے کہ اردو دلی اور اس کے آس پاس کے علاقوں سے نکلی، اور وہ جو نظریہ لکھا ہے
وہ مقدمہ تاریخ زبان اردو جو کتاب ہے اس میں لکھا ہے۔ پنجاب میں جو اردو پیدا ہوئی یہ نظریہ محمود شیرانی کا ہے۔ اردو کا تعلق زبانوں کے کس خاندان سے ہے تو سی والا ہند آریائی زبانوں سے۔ کس اردو ادیب کو امام الہند کہا جاتا ہے تو وہ ہیں مولانا ابوالکلام آزاد، جن کی تصنیف ہے غبار خاطر، جو خطوط کا مجموعہ ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا جو خطوط لکھے تھے وہ انہوں نے احمد نگر جیل میں لکھے تھے جب انگریزوں نے قید کر دیا تھا، اور وہ خطوط کس کے نام لکھے تھے؟ مولانا ابوالکلام آزاد نے حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام۔ اس طرح سے سوال بھی آ جاتا ہے۔ شعر مکمل کیجئے۔ حیراں ہوں دل کو روؤں کہ پیٹوں، جگر کو میں مقدور ہو تو ساتھ رکھوں نوح گر کو۔ یہ اسم کا بی والا بھرا جائے گا۔ کس نثری صنف کو دماغ کی ترنگ کہا جاتا ہے تو وہ کہا جاتا ہے انشائیے کو۔ کرشن چندر کے اولین افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے تو وہ ہے طلسم خیال۔ ٹھیک ہے نہیں، طلسم خیال یہ ان کے افسانوں کا پہلا مجموعہ ہے۔ اردو تنقید کو معشوق کی موہوم قمر کس نے کہا ہے تو کلیم الدین احمد نے کہا ہے۔ ان میں سے کون سا بیان درست ہے؟ ان میں سے کون سا بیان درست ہے تو یہ بی والا ہے، ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا۔ یہ جو جملہ ہے یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور یہ بات کس نے کہی ہے زور ڈال کے؟ یہ پریم چند نے کہی ہے۔ پریم چند نے یہ بات کہی ہے، یاد رکھیے گا، پریم چند نے کہی ہے یہ بات، اور کس جگہ کہی ہے یہ بھی آپ سن لیجیے گے کہ ترقی پسند تحریک کی جو پہلی کانفرنس لکھنؤ میں ہوئی تھی اس کی صدارت پریم چند نے کی تھی۔ اس صدارتی جلسے میں پریم چند نے یہ جملہ کہا تھا کہ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا۔ صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے تو یہ بی والا پی کہاں اس کے مصنف ہے پنڈت رتن ناتھ سرشار۔